شیخ زائد مسجد میں جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ راستے سے جا رہے ہیں جی ابھی فی الحال، اور ایک سیلفی جی جی ٹکٹ لینے کے بعد انڈر گراؤنڈ جو ہے وہ جا رہے ہیں اور کچھ دیر بعد پہنچیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں میرے دوست جناب جنیم صاحب، نعمان صاحب، چوئی سلمان صاحب، چوئی نویس میرا صاحب، اور با افتخار صاحب کنڈ شریف. زبردست سفر جا رہا ہے جی، بہت زبردست انتظامات ہیں دوستو. اگر آپ ابوظہبی آئیں تو لازمی جو ہے وہ شیخ زائد مسجد کا وزٹ کریں، کافی اچھے انتظامات ہیں اور اچھی سہولت دی گئی ہے. اہم اور اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ آپ کو پارکنگ اور انٹری بالکل فری ہے، کسی چیز کا بھی کوئی بھی چارجز نہیں ہے. ہمارے ساتھ نویس صاحب ہیں، انہوں نے جو ہے وہ آج کافی ہمیں سیر سپاٹے کرا رہے ہیں، اور آج نسیم صاحب ہیں. اگر آپ کا چکر ابوظہبی لگے تو آپ لازمی جو ہے وہ وزٹ کریں. جن دوستوں نے جوانی سرائے المیر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں. جوانی سرائے المیر کو آپ واٹس ایپ، فیس بک اور ٹویٹر پر فالو کر سکتے ہیں. ابھی تک انڈر گراؤنڈ کی طرف ہم جا رہے ہیں، کافی جو ہے وہ لمبا راستہ ہے، یہاں پہ وزٹنگ کی لمبی تعداد اور کچھ فاصلے پر جو ہے وہ ریلنگ لگی ہوئی ہے وزٹر کی سہولت کے لیے کہ وہ تھکے نہ، تھکاوٹ نہ ہو، کیونکہ فاصلہ کافی ہے. تو کچھ فاصلے پر جو ہے وہ ریلنگ لگی ہوئی ہے کہ آپ ایزیلی جو ہے وہ انٹر ہو سکتے ہیں. ابھی کچھ دیر پہلے جو ہے وہ ہم نے نماز اثر پڑھی ہے. نماز اثر پڑھنے کے بعد ابھی ہم انٹرنس میں آئے ہیں. نماز پڑھنے کے لیے آپ کو باہر سے ہی راستہ مل سکتا ہے، لیکن اگر آپ نے وزٹ کرنا ہے تو آپ کو لازمی لینا پڑے گا. آپ کو جو ہے وہ ٹوکن لینا پڑے گا، ٹوکن کے بغیر وہ آپ کو انٹری نہیں دیں گے. چھوٹے چھوٹے بچے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر، کافی تو جو ہے وہ بیرون ممالک سے بھی لوگ یہاں پر آتے ہیں، اور ایک خاصی اچھی تعداد ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ آپ کو کوئی بھی چارجز نہیں ہے، اور صفائی کا خاص انتظامات ہے. جناب یہ سلمان صاحب ہیں، اپنے وہ آج نعیم صاحب ہیں، یہ نبی صاحب جا رہے ہیں. ابھی لگتا ہے ہمیں ایک سیلفی بھی لینی پڑے گی. ہاں جی طبیعت تو جاتی ہے نا. Thank you.